عامر عباس ربانی اور ان کے بعد سلطان الزاہین جناب بابا سید مداح حسین شاہ صاحب اور ان کے بعد خوشبو قمبر جناب مرتضیٰ قمبر اور ان کے بعد جناب سید الطاف حسین شاہ صاحب اور آخر میں شاعر آل عمران جناب شوکت رضا شوکت. 25 رجب امام برگ معصومین حویلی مرید شاہ میں یوم شہادت سرکار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام 4 بجے مجلس ادا ہوگی. مجلس ادا سے علامہ عاقل رضا زیدی اظہر عباس بلوچ اور دیگر زاہرین خطاب فرمائیں گے. 7 بجے ماتمی جلوس برآمد ہوگا. تشریف لاتے ہیں جناب سید عامر عباس ربانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی علی محمد آل محمد واجل فرجا آل محمد باواز بلند سروار. دعائے وارث کائنات تو رٹوئے قبول فرماوے. بانیان خان صاحبان دا خلوص اعتماد بارم بادشاہ اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے. حسین بادشاہ تو خدا سلامت رکھے. مومن مومنات بیمار ان مالک صحت دے. جو بے اولاد ان مالک حیات علی قدردار بیٹے دے. مرحومین دے اللہ پاک درجات بلند فرماوے. بالخصوص پانی یاد جملہ مرحومین دے ذکر حسین دے صدقے اللہ درجات بلند کرے. بادشاہ دے شہور ہوئے جناب سیدہ دا ویڑا وسے تواری ساری اکھاں ویکھیں. سلوات پڑھو میں ذکر پاک شروع کرا. مقدسہ طاہرہ المطہرہ عالمت
العاملة شريكة كبرى المدفونة تشرى Yeah.
سلطان بارش ممبر دیوان کہیں عالم لکھتا ہے دیویں پورے دیویں چھے مہا دا بچہ کھولتا ہے Thank you.
یاد اللہ نہ کرے پی ہوے زہین بھائی پکڑا ہوے جوان ہوے زخمی سا ہوے آخری بھائی پیو یقین تھی ونے نہیں بچتا اے رنگ کوئی پیو پوتر کو مٹی تے سمے سی بھائی سمے سی حسین رہدا غریب تھی گیا ایں اس رنگ تیری اکبر گرم رے تے سما جو in my time سوسی دعائیں شرکائیں بھیل دکوارا نمر ہے
آمین مدد یہ تھے جناب سید عامر عباس ربانی، تشریف لاتے ہیں سلطان الزاہرین جناب بابا سید مدا حسین شاہ صاحب، اور ان کے بعد سید الزاہرین جناب سید الطاف حسین شاہ صاحب آپ جہانگپور، اور ان کے بعد ذاکر آل محمد جناب مرتضیٰ قمبر، اور آخر میں شاعر آل عمران جناب شوکت رضا شوکت خطاب فرمائیں گے۔ 25 رجب امام کے معصومین حویلی مرید شاہ میں مجلس سے ادا ہوگی، جس سے جناب حاجی ناصر عباس نوتک، جناب علامہ عاقل رضا زیدی، جناب علامہ علی حسنین نجفی خطاب فرمائیں گے۔ تشریف لاتے ہیں جناب بابا سید مدا حسین شاہ صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم انك ترى ولا ترى وانت في المنظر الاعلى وان اليك المنتهى والرجاء وان لك الاخره والاولى وان القلب ما تمنى يا